क़यामतुल मसीह मुर्दों में से जी उठने दी ईद है। मौत और कबर उते फतह पाण दी ईद है। अबलीस दे सारे बंद नूं तोड़न दी ईद है। जिसने मौत और कबर उते फतह पाई ओदी याद नूं अज ताज़ा करदे होया असी इस दिन नूं मना रहे हैं। और अज इस दिन नूं ईद क़यामतुल मसीह यसु मसीह दा मुर्दियां दे विचों जी उठना। याद रखो खुदा यसु मसीह ने बहुत सारे मौजज़ात किए जिंदा रह के, और जिंदा रहने के बाद जदों खुदा यसु मसीह ने जान दी, जदों जान दी तो उत्थे लिखा है कि चट्टाना तिड़क गईयां, कब्रें खुल गई और बहुत सारे मुर्दे यसू दे जान देन ते भी जिंदा हो गए। ये मेरे यसू दी एक इलाही कुदरत है कि वह मौत दे उत्ते भी अख्तियार रखता है। असी वेखने कि जदों मौत ते फतह पाई जिंदा होया ते कलाम च पतरस के खाते लिखे कि वो उनका दी रूहों को भी अपने साथ ले गया जो उस मौत के बंद में क्या थी, बंद थी। मुकद्दस लूका रसूल दा अंजीली बयान, ना कि सिर्फ लूका दा अंजीली बयान, मुकद्दस मत्ती दा, मरकस दा और यूहन्ना दा, चारे अंजीले अरबा दा जदों असीं मुतालिया करने तो चारे अंजीलां यसु मसीह दे जिंदा होने नूं भी बयान कर दियां ने। और याद रखो एक को अलमनाक वाकया नहीं बल्कि एदी पेशेन गोई पहला कीती गई है। पहला यसाया एदी पेशेन गोई करदा है और इस हकीकत को बयान करदा है। और पौलुस रसूल बड़े खूबसूरत अल्फाज बयान करके आखदा है कि मैंने तुमको वही बात पहुंचा दी जो मुझे पहुंची थी कि मसीह किताब मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ और दफन हुआ और तीसरे दिन किताब मुकद्दस के मुताबिक क्या हुआ। इस आयत करीमा तो साबित हुंदा है कि यसु मसीह दा पैदा होना किताब मुकद्दस के मुताबिक, ओदा दुख सहना किताब मुकद्दस के मुताबिक, ओदा मसलूब होना किताब मुकद्दस के मुताबिक, ओदा दफन होना किताब मुकद्दस के मुताबिक और ओदा मर के दफन होके और तीसरे दिन मौत और कब्र उते फतह पाना भी किताब मुकद्दस के मुताबिक है। आज उसने मौत और कब्र उते फतह पाई। अगर गैर कौमां दे लोग सानू पुछदे ने और असी बड़े फखर दे नाल, बड़े ईमान और बड़े वसूख दे नाल आखने कि अज मेरा मुनजी, मेरा आका जहाने दो आलम खुदा यसु मसीह अल कदूस, पूरी कुदरत वाला खुदा जिसने मौत और फतह, मौत और कब्र और अबलीस दी सारी ताकत दे उत्ते की पाई, फतह पाई। ओदी याद नूं अज ना कि सिर्फ जड़ियाले शेर खां दी कलीसिया, ना कि सिर्फ पाकिस्तान दे मसीही, बल्कि पूरी दुनिया जहाने आलम कुल अलीम कुल आलम, पूरी दुनिया दे लोग आज आखदे पे कि हालेलुया बोलो यसू जिंदा हो गया तो कुल दुनिया दी नजात दा दहिंदा हो गया। क्यों? क्योंकि उसका पैदा होना बाइन किताब मुकद्दस के मुताबिक है। याद रखने होया कि खुदा यसु मसीह हमारे गुनाहों के लिए मुआ। इस गुनाहों का तज़किरा ओदी पैदाइश से भी खबर दी गई कि मरियम नूं कहा गया, मुकद्दसा मरियम कि तेरे पुत्र होवेगा ते तू ओदा नाम की रखना अगे की है, क्योंकि वो अपने उनके
उनके गुनाहों से क्या देगा? मसीह किताब मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ, दफन हुआ, और किताब मुकद्दस के मुताबिक ओदा मरना, ओदा दफन होना और ओदा जिंदा होना बैन मुंह बोलदा सबूत है कि किताब मुकद्दस के मुताबिक ये सारियां गल्लां अमल दे विच लाइयां गईयां और यसु मसीह ने मौत और कब्र उते फतह पाई। 1,44,000 पैगंबर आए, आदम तो लेके मसीह तक। मसीह तो पहला किसी ने दावा नहीं किया कि राह हक और जिंदगी, किसी ने दावा नहीं किया कि हमेशा की जिंदगी, किसी ने दावा नहीं किया कि क़यामत और जिंदगी। जो मुझ पर ईमान लाता है गो वो मर भी जाए तो भी वो क्या रहेगा? ते अगे की है कि जेड़ा जिंदा रह के अगे वो कभी नहीं मरेगा। किहड़ी मौत? जिस्मानी मौत ते आनी वाजिबुल अमल है, क्योंकि जिस्म ते खुदा दी बादशाही च दाखिल ही नहीं हो सकता। आदम तो लैके 1,44,000 पैगंबर आए, लेकिन किसी को कोई अख्तियार नहीं दिता गया। अगर मुर्दियां नू जिंदा करदा है, कोड़ियां नू पाक साफ करदा है, लुले लंगड़े चलाए जाते ने, अन्ने अनोखियां मिलदियां ने, ते मेरे आका यसु मसीह दे तफैल मिलदी है। पतरस और यूहन्ना ने की किया जब तीसरे पैर हैकल से जा रहे सन कि सोना चांदी तो हमारे पास है, लेकिन एक बेशकीमत दौलत हमारे पास है, और वो दौलत की है कि असी तेनू यसु नासरी दे नां ते हुक्म देने आके चल। फिर लिखा उसी टाइम उसके टखने मजबूत हो गए, और ये जे मेरे खुदा यसु मसीह दी एक इलाही कुदरत, क्योंकि वो पूरी कुदरत वाला खुदा है। 1,44,000 पैगंबर, एक मरूसी गुनाह आदम तो लैके चलता आ रहा सी। आदम तो लैके गुनाह साड़ी सरिश्ते विच हुण तक भी चलता है। हुण तक भी असी उस मरूसी गुनाह दे विच फसे हुए हाँ। बाप दादा तो लैके चल रहा है, और मरूसी गुनाह दा मूजत की बनया कि आदम और हवा ने खुदा दी नाफरमानी की थी, और नाफरमानी करने के बाद नतीजा की निकलिया? उन्होंने अदन दे विचों बाहर कढ़ के अगे की किया? उसके बाद की किया? सेल शोला जन की ला दिते? क्यों पैरे लाए? क्यों तलवारों के पैरे लाए? ताकि दोबारा अंदर जाके उस फल नू खा ना सकन। वो फल दोबारा खान दे लई उस फल दे विच, उस दरखत दे विच शराकत करन दे लई, जिन्हें बारे यसु मसीह ने किया अंगूर का हकीकी दरख्त, उस हकीकी दरखत दे नजदीक आउण लई खुदा नू अपने बेटे नू कलना पिया। और वो बेटा आया जेड़ा औरत तो पैदा होया और शरीयत दे माताए पैदा हुआ। ओदा बेटा आसमान नू छड़ के जमीन ते आ गया। उसने मेरा और तुहाडा कफारा दे दिता। कफारा लफज निकलिया कफर चों, जिदा मतलब है टांकना। उसने मेरे और तुहाडे गुनाहां नू ढक लिया, क्योंकि लिखे वो अपने लोगों को उनके गुनाहों से क्या देगा? निजात देगा। क्यों देगा? कि इस वास्ते किथे देगा कि उसने अपना आप सलीब दे उत्ते बलिदान कर देता, अपना आप कुर्बान कर देता। अपने हथा पैरा च 6-6 इंच दे किल हथा च लगवाए, 9 इंच दे किल अपने पैरों च ठकवाए, 1 इंच तो लैके 1.5 इंच का बुखल दी बूटी का ताज अपने सिर ते रखवाया, और उतो दबांदे सन। ओदा ब्लड, ओदा खून ओदे सिर चों निकलदा सी। ओनू मारदे सन, और मार के की आखदे सन? हमें नबूवत से बता कि तुझे किसने मारा है, हमें नबूवत से बता तुझे किसने मारा है। ओदे मुंह ते थुकदे ने,
لیکن وہ سلیب دے تے ٹنگیا ہویا بھی آخدا ہے کہ اے باپ انہاں نو معاف کر کیونکہ اے جان دے نے کہ اسی کی پہ کرنے ہاں، وہ جان دے نے اسی کی پہ کرنے ہاں، اسی کی پہ کرنے ہاں۔ خدا یسوع مسیح نے وہ معافی دا کلمہ اپنے انہاں لوکاں دی رہائی دے لئی، معافی دے لئی بولیا، خود بولیا، خطاب کر کے انہاں دا دھیان اپنی طرف توجہ کرتا ہے، انہاں دا متوجہ کرتا ہے، انہاں دے خیال اپنی طرف توجہ کر کے آخدا ہے کہ اے باپ، اپنے باپ نو آخدا ہے کہ انہاں نو معاف کر کیونکہ اے جان دینے کہ اسی کی پہ کرنے ہیں۔ خدا یسوع مسیح نے میرے اور تواڈے لئی قربان ہو کے، اگر اسی کلسی دا خط دا دوسرا باب اور وہ 14 اور 15 آیت نو پڑھیے تو تھے لکھے حکموں کی وہ دستاویز مٹا ڈالی جو ہمارے نام پر اور ہمارے خلاف تھی، اور اس کو صلیب پر کیلوں سے جڑ کر ہمارے سامنے سے ہٹا دیا، اور اس نے حکومتوں اور اختیاروں کو اپنے اوپر سے اتار کر ان کا برملا تماشا بنایا، اور صلیب کے سبب سے ان پر فتح یابی کا شادیانہ بجایا گیا۔ کس سبب سے؟ صلیب ایک حقیقت نو بیان کر دیئے، صلیب ایک ایماندار دی پہچان نو بیان کر دیئے۔ یاد رکھو گلے وچ صلیب پائی ہوئے تے کتے لنگ دے ہوئیے تے غیر قوماں دے لوگ ویکھ کے کی آخدے نے کہ بندہ کون ہے؟ یہ بندہ کون ہے؟ کیوں مسیحی ہے؟ کیونکہ صلیب میری اور تواڈی کی ہے، میری اور تواڈی پہچان ہے۔ اس واسطے اس پہچان نو سامنے رکھ دیا ہویا پولس رسول کرنتھیوں دا خط او دا پہلا باب او دے لکھ دے کیونکہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی ہے، مگر ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے۔ میرے اور تواڈے واسطے خدا دی قدرت بن جاندی ہے، میرے اور تواڈے لیے ایک بہت بڑی حقیقت بن جاندی ہے، میرے اور تواڈے لیے ایک نجات دا ذریعہ بن جاندی ہے۔ لیکن او دے لکھیا ہے کہ اس نے حکموں کی وہ دستاویز مٹا ڈالی جو ہمارے نام پر اور ہمارے خلاف تھی۔ وہ کیڑی خلاف سی بھئی؟ کیڑی خلاف سی؟ کیوں بھئی یاد ہے کسے نو؟ کیڑی خلاف سی؟ خلاف سی کسی شرعی طور تے قربانیاں دے نہیں سن سکدے، چڑھاوے دے نہیں سن سکدے، دیگاں دے نہیں سن سکدے، جڑیاں قربانیاں خطا دی قربانی، نظر دی قربانی اور 7 قربانیاں دا ذکر ہے، وہ قربانیاں سے دے نہیں سن سکدے، کیونکہ ہمارے لیے ایک ہی فسح قربان ہوا، اور کون سی ہو؟ اور وہ خداوند یسوع مسیح۔ صلیب میرے اور تواڈے لیے ایک حقیقت نو بیان کر دیے۔ اگر اسی دا مطالعہ پرانے عہد نامے چ نو بغور ویکھیے، اے دے بارے غور کریے تو تے لکھیا ہے کہ لکڑی تے لٹکایا جانا کیڑی موت ہوندی سی؟ اچھی بولو، کیڑی سی؟ لعنتی موت قرار دیتی جاندی سی۔ اس تو پیشتر جدو سزاواں دتیاں جاندیاں سن اور صلیب اتے لٹکایا جاندا سی تے وہ لعنتی قرار دیتا جاندا سی۔ تانوں یاد ہے ایک بلی مردگی لئی بنائی گئی، لیکن دعاواں اور روزے دے ذریعے اس بلی دے اتے اس حمان نو لٹکا دیتا گیا، وہ لعنتی موت مریا۔ صلیب یسوع مسیح دی موت تو پہلا ایک لعنتی قرار دیتی گئی، لیکن جدو اس لکڑ دی صلیب تے میرا آقا خداوند یسوع مسیح مصلوب ہوئے اور اس نے جان دیتی اور وہ لعنت برکت وچ بدل گئی۔ اس واسطے پولس رسول آخدا ہے کیونکہ صلیب کا پیغام
ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی ہے، مگر ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے۔ وہ لکڑی اج جدوں اسی اپنے گلے چ پانے ہاں وہ لعنت دا نہیں بلکہ برکت دا سبب بن جاندی ہے، میری اور تواڈے لئی نجات دا سبب بن جاندی ہے، میرے اور تواڈے لئی حیات ابدی دا سبب ٹھہر جاندی ہے، میرے اور تواڈے لئی ایک ابدی زندگی دا سبب بن جاندی ہے۔ اس واسطے عہد ہے کہ صلیب ہی کے سبب سے فتح یابی کا شادیانہ بچایا گیا، اس نے بجایا گیا، اس نے حکومتوں اور اختیاروں کو اپنے اوپر سے اتار کر ان کا برملا تماشا بنایا۔ پہلا تو ساہد ہے، کیا تو نہیں جاندا کہ تیرے بارے کی کہہ رہے نے؟ کیا تو نہیں جاندا؟ ایک جگہ تے آہد ہے کیا تو واقعی یہودیوں کا بادشاہ ہے؟ تو یسوع مسیح نے کی کیا کہ تو خود کہتا ہے، تو خود کہتا ہے۔ خدا یسوع مسیح اس کو ایسے لے گئے جیسے بھیڑ اپنے بال کترنے والوں کے سامنے کیا ہے؟ بے زبان ہے، ایسے لے گئے اپنے بال کترنے والوں کے سامنے، وہ بے زبان ہے، وہ نہ بولا، اس کے منہ میں ہرگز چھل نہ تھا، وہ کسی کو گالی دے کر گالی نہ دیتا تھا۔ یہ میرے یسوع دی خصوصیت ہے کہ وہ رحم دل، اس واسطے خدا دے لوگ راست باز اور ایماندار لوگ بھی اج اس راست بازی دے چ گنے جاندے ہیں۔ وہ زندہ ہو گیا، اس نے موت اور قبر اتے فتح پائی، اس نے اس نجات دے الہی انتظام نو قائم کر دیتا، اس محبت دا پیغام نو قائم کر دیتا کہ اپنے آپ سے صلح اور سلامتی قائم، اس نے صلح اور سلامتی دا پیغام دے دیا، میل ملاپ کا پیغام دے دیا، صلیب کے وسیلہ سے حکومت اور اختیار او دے سامنے ٹھہر نہیں سکے، ہر ایک چیز او دے اختیار سے، ہر ایک چیز او دے حکم نو من دیئے۔ اسی جاننے ہاں کہ ایک بار خدا یسوع مسیح کشتی دے وچ سو گئے سی تو اور اس جھیل دے وچ بڑا کی آ گیا؟ طوفان آ گیا، اس کشتی دے وچ، اس بیڑے دے وچ غیر قوماں دے لوگ بھی موجود سن، اور جدو طوفان آ گیا تے سارے شگرد ڈر گئے، شگرد بھی نال سن، خوف زدہ ہو گئے، انہوں نے استاد نو جگایا، استاد اٹھ، ہم ہلاک ہوئے جاتے ہیں۔ اور جدو استاد باہر آیا تے کلام سے لکھا ہے کہ اس نے ہوا اور پانی کو ڈانٹا، اس نے ہوا اور پانی کو ڈانٹا اور بڑا امن ہو گیا، اور سارے لوگ کہنے لگے کہ یہ کیسا آدمی ہے کہ ہوا اور پانی بھی اس کا حکم مانتے ہیں، کیونکہ کل شے قدیر ہے، ہر چیز نو بنانے والا ہے۔ اس وقت سمندر پانی پر گہراؤ تھا، زمین پر گہراؤ تھا، اور خداوند کی روح پانیوں پر جنبش کرتی تھی، اور جنبش کرنے والی روح میرے آقا خداوند یسوع مسیح ہے، کیونکہ وہ ازل سے ہے، اور وہ اجدہ نہیں بلکہ ازل سے ذبح کیا ہوا برہ ہے، جڑا ابراہیم اسحاق دی جگہ قربان کیتا گیا، جڑا حابل دی جگہ تے قربان کیتا گیا، کیونکہ بغیر خون بہانے سے معافی، لیکن لکھیا اب تمہاری مخل سے، اب پولس رسول خداوند پاک کلام نو پڑھیے، عبرانیوں خط سے لکھا ہے اب تمہاری مخلصی سونے چاندی روپے پیسے اور بروں کے خون سے بلکہ اس کے بے عیب برے کے خون کے وسیلہ سے ہے، اور اس کا خون ہمیں تمام
گناہوں سے پاک کرتا ہے۔ اور آج جو موت اس دی قبر خالی او دی صلیب خالی اور اس نے آج موت اور قبر اتے فتح پائی، اور اس واسطے اج اسی بلند آواز نال آخنے ہاں کہ زندہ ہویا موت تے قبر نو جت کے تے چڑھ گیا آسمان بیٹھا۔ اس نے سجے ہاتھ دے اپنے باپ دے سجے ہاتھ جا بیٹھا، جہاں سے وہ زندوں اور مردوں کی عدالت کرنے کو آئے گا، جس نے فرمایا دیکھ میں مر گیا تھا اب زندہ ہوں اور عبدالآباد زندہ رہوں گا، موت اور عالم روا کی کنجیاں میرے پاس ہیں۔ آؤ اسی اپنے سران چکائیے۔